بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. بدنصیبی کی پہچان. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، چار چیزیں بدنصیبی کی پہچان ہیں: آنکھوں کا خشک ہونا کہ اللہ کے خوف سے کسی بھی وقت آنسو نہ نکلے، دل کا سخت ہونا کہ آخرت کے لیے یا کسی دوسرے کے لیے کسی وقت بھی نرم نہ پڑے، امیدوں کا لمبا ہونا، دنیا کی لالچ. سبحان اللہ، جزاک اللہ.